وہ कराही میں लपक कर उसकी जानिब बढ़ा और उसके हाथ पांव खोले। वो दोनों मुझे, उसने बताना चाहा, मगर मैंने उसके होंठों पर अपनी उंगली रख दी क्योंकि इसी वक्त मुझे बाहर आहट सुनाई दी थी। मैं उसे तसल्ली देकर फुर्ती से उठा और अपनी करौली निकाल कर हाथ में पकड़ ली। मैं दरवाजे के पीछे जाकर खड़ा हो गया था। दोनों बातें करते हुए अंदर दाखिल हो रहे थे। मैंने शेर की तरह पहले मैगी पर झपटा मारा क्योंकि मेरे अंदाजे के मुताबिक वो मुसल्ला थी। उसे रगड़ता हुआ मैं जमीन पर गिरा और उसे संभलने का मौका दे बगैर मैंने उसे एक जचा तुला हाथ मारा और इंटा गफिल कर दिया। अल्बर्ट पहले तो इस अचानक हल्ले पर बौखला गया, फिर घुर्राता हुआ मेरी जानिब लपका। मैं पहले ही इन दोनों पर भरा बैठा था। झुककर सर के जोरदार टक्कर मैंने उसके पेट पर रसीद की तो वो उल्टे पांव उछलकर दीवार से टकरा कर नीचे गिर पड़ा। मैं तब तक उसके सर पर पहुंच गया और उसकी बिरगे हिसास मसल कर उसे दुनिया मुआफिया से बेगाना कर दिया। मैंने शीना को उठाया। इसने कहा, मैं चल सकती हूँ। कंधे पर उठाने के सबब उसका जख्म खुल सकता था, लेकिन इसमें बहुत ताखीर हो जाती। मैंने उसे दोनों हाथों से इस तरह उठा लिया कि उसका जख्म खुल ना पाए और फिर बाहर निकलकर मैंने खाड़ी की तरफ दौड़ना शुरू कर दिया। वो यकीनन मुझे इस तरह तेज रफ्तारी से दौड़ता देखकर हैरान हुई होगी। खाड़ी पर पहुंचते ही मैंने सबसे पहले उसे अपनी कश्ती में सवार किया। इसका इंजन स्टार्ट किया। कश्ती छोटी थी, इसका बॉयलर रूम भी करीब ही था। वो सुलगाने के बाद मैंने व्हील थाम लिया। रात के पहर और सर्द सन्नाटे में फिट फिट की आवाज उभरी और फिर कश्ती ने अपना सफर शुरू कर दिया। मतलूबा मकाम पर पहुंचकर मैं उतरा। जल्दी जल्दी कश्ती को लंगर अंदाज करके रस्सी से एक दरख्त के तने के साथ बांधा। इसके बाद दौड़ता हुआ उस जगह पहुंचा जहां मैंने मुजस्मा छुपा रखा था। मैं जानता था कि इसके बगैर शीना तसांगपू से खिलेगी भी नहीं। मुजस्मा देखकर उसकी खुशी की इंतहा न रही। मैंने कश्ती एक बार फिर दरमियान में लाकर चलाना शुरू कर दी। शीना ने मुझे रास्ता बता दिया। साथ ही उसने कहा कि इस पहाड़ी नाले के जरिए दरियाए ब्यासी तक जाने का और कोई रास्ता नहीं था। मसला यह था कि वो पहाड़ी नाला जो एक तरह से दो छोटी बड़ी नहरों के दरमियान लिंक नाले की हैसियत रखता था, वो बड़े जोरों शोर से पहाड़ों से बहता नीचे गिरता था। पहले भी इसी नाले पर हमारी बड़ी कश्ती टूट कर गर्काब हो गई थी, ताहम ये कश्ती हमारी मुकाबलतन छोटी थी। शीना ने कहा कि मैं इसे नाले के किनारे के बजाय दरमियान में चलाने की कोशिश करूं। मैंने इसकी हिदायत पर अमल किया। लिंक नाले में आते ही कश्ती पर जैसे हलचल मच गई। 2-3 जगहों पर कश्ती उलटते उलटते बची। मुझे भी कोई तजर्बा नहीं था। शीना जख्मी होने के बावजूद मकदूर भर मेरी मदद करती रही। एक जोरदार झटके पर वो भी गिरी थी। शुक्र रहा कि संभल गई, उसका जख्म खुला नहीं था। तब भी वो मेरी मदद करने से बाज नहीं आई, हालांकि मैं उसे बैठ जाने का कहता रहा। हकीकत तो यही थी कि कश्ती को जिस हिसाब से झटके लग रहे थे और वो कभी ऊपर और नीचे हो रही थी, इसे बैठने का कब मौका मिल रहा था। खुदा खुदा करके लिंक नाले से जान छूटी और हम दरियाए ब्यासी के पुरस्कून और चौड़े पाट वाली नहर में उतर गए। हम दोनों ने सुकून का सांस लिया और थके थके यूं बैठ गए जैसे पैदल दौड़ते आ रहे हूं। मैंने तसांगपू के बंदरगाह से रवानगी से कबल कुछ ज्यादा राह रख लिया था। शुक्र था कि अब हमारा सफर एक बार फिर मंजिल की तरफ शुरू हो चुका था। रात बदस्तूर गहरी थी। हम तसांगपू से दूर हो चुके थे। अब अल्बर्ट और मैगी का खतरा तो नहीं रहा था, लेकिन खदशात अपनी जगह जरूर थे कि अगर इन्होंने नफरी बुला ली और किसी घाट में इन्हें कुमक मिल गई तो वो हमारी तलाश में निकलने से बिल्कुल गुरेज नहीं करेंगे। तसल्ली सिर्फ इसी कदर थी, कितनी जल्द इनके लिए हमें तलाशना अब मुमकिन नहीं होगा, क्योंकि इनका कोई जासूस इस कश्ती में नहीं था जो इन्हें पल पल की खबरें देता। कश्ती को मामूल की रफ्तार पर सेट करके मैंने खाना पीना खोल लिया। डबल रोटी, दूध और पनीर निकाल लिया। कॉफी का पानी चढ़ा दिया। ड्राइविंग व्हील के साथ ही किचन नाम के तख्तों वाली जगह थी, जिसकी एक दीवार पर एक स्लैब लगी हुई थी। इसी पर चूल्हा था। यही हमारा रहायशी कैबिन भी था। कॉफी पीते हुए शीना ने बताया, इस दरिया से हमें पोमक नामी दरिया में उतरना होगा। वो दरहकीकत एक मुआवन नहर है जो हमें भूटान से गुजारती हुई इंडियन रियासत आसाम में दाखिल होने में मदद देगी। ये सुनकर मैं कुछ तशवीश का शिकार हुआ, क्योंकि इंडियन सिक्योरिटी भूटान या नेपाल के मुकाबले में कुछ सख्त होती थी। इस मकाम पर किस मुल्क की सरहदें हो सकती हैं? मैंने धुआं उड़ाती गर्मा गर्म कॉफी का घूंट भरते हुए पूछा। वो ब्रेड चबाते हुए सिल्वर का मग मेरी जानिब बढ़ाकर जवाब में बोली, तिब्बत अब रुखसत हो चुका है। हम भूटान के दरमियान से पनाका नहर में अज खुद दाखिल हो जाएंगे, जो इंडियन रियासत आसाम के एक देहाती कस्बे दिहांग से होती हुई रांगा माटी बांग्लादेश दरिया पर जा गिरती है। मैंने सिल्वर की कैतली से उसका मग भरा, फिर अपने खाली होते मग में कॉफी अंडे ली, डबल रोटी दांतों से तोड़ी और एक सिप लिया। कितना वक्त लग जाएगा? क्या भूटान और बांग्लादेश के सरहदी मुहाफजों से हमारा सामना हो सकता है? 1 घंटे में हम पनाका नहर के जरिए भूटान में दाखिल हो जाएंगे। उधर ही हमें बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस के लोगों से मुठभेड़ होने का खदशा रहेगा।
لیکن ہم اس سے پہلے ہی ایک چھوٹی سی بستی میں ڈیرا ڈال لیں گے اور وہاں کے حالات کا جائزہ لیں گے۔ ہمارے دوست قبیلے کے کچھ لوگ وہاں ہماری مدد کریں گے اور وہیں ہمیں بھوٹان سے نکال کر آسام تک پہنچا دیں گے۔ پھر آگے آسام میں جیسا کہ تو میں پہلے بتا چکی ہوں کہ دیہان سے ہمارا سفر رانگا ماٹی تک شروع ہوگا۔ میں نے پرسوچ انداز میں اپنے ہونٹ بھینچ لیے، مگر جانے کیوں میری تسلی کھو نہیں پا رہی تھی۔ بیک وقت ایک ملک سے نکل کر دوسرے ملک میں ایک نہری نظام کے ذریعے داخل ہونا عجیب تجربہ ہی تھا، مگر ان کے لیے نہیں جنہیں اس پورے آبی جال کا علم ہو۔ لہذا مجھے کچھ غیر مطمئن سا پا کر شینا مسکرا کر دوبارہ بولی، فکر مت کرو، اب باقی کی منزل آسان ہے۔ اس راستے سے بہت کم کسی سے ہماری مڈ بھیڑ ہو سکتی ہے۔ جس کا خدشہ ہے وہ میں نے بتا دیا کہ وہ خود ہی ہمارے مددگار دیکھ لیں گے۔ میں خود ہی قبائلی لڑکی ہوں، ہمارا زیادہ تر سفر انہی ڈھکی چھپی نہروں میں رہتا ہے۔ بس اوقات تو ایسی گمنام نہریں بھی ہوتی ہیں جو نقشے ہی میں نہیں۔ مجھے بس ذرا بھارتی ریاست آسام کی جانب سے تشویش ہو رہی تھی۔ میں نے اپنے اندر پلنے والی سابقہ تشویش تلے کہا، پھر پوچھا، آسام میں کتنا طویل سفر ہمیں درپیش ہوگا؟ وہ وہاں کے حالات پر منحصر ہے، وہ بولی۔ کیا وہاں سخت انڈین سیکیورٹی ہوگی؟ نہیں، آسام دراصل بھارت کی ایک متنازع ریاست ہے۔ وہاں ہمیں الفا کے گوریلوں سے سامنا ہونے کا خطرہ ہوگا۔ الفا؟ یہ کیا بلا ہے؟ آسامی باشندے اپنے خطے کو آزاد آسام کی اصطلاح کے طور پر کہتے چلے آ رہے ہیں، جسے متحدہ محض آزادی آسام فرنٹ آف آسام یونائٹڈ لبریشن کو مستقبل قرار دیتے ہیں۔ اسے الفا بھی کہا جاتا ہے، جو 1979 میں آسام کی آزادی کے لیے تشکیل دی گئی تھی۔ یہ ہندوستان کی شمال مشرقی ریاستوں میں سب سے زیادہ علیحدگی پسند تنظیم ہے، لیکن یہ تحریر 1971 سے جاری ہے۔ لبریشن فرنٹ آف آسام یعنی الفا کے سربراہ اور بانی کا نام اروند راج کھوا تھا۔ ابھی اسی کے خاندان کے دو افراد جو بھائی بہن روی راج کھوا اور اشنا کھوا نے اسی تنظیم کی باغ ڈور سنبھالی ہوئی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ بھارتی حکومت آسام کے قدرتی وسائل کا استحصال کر رہی ہے اور یہاں کے مقامی باشندوں کے مفاد کے لیے بہت کم کام کرتی ہے۔ علیحدگی کی اس پرتشدد تحریک میں 1979 سے اب تک ہزاروں افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ ریاست آسام گھنے جنگلوں سے بالخصوص سرسبز پہاڑیوں سے بھری ریاست ہے، اس لیے یہاں گوریلا جنگ آسان ہے اور اسے کنٹرول کرنا بھارتی حکومت کے لیے ہمیشہ مشکل رہا ہے۔ بھارتی حکومت نے ہمیشہ یہاں کے حالات کو بزور ظلم، قوت اور استبدادی طریقوں سے کنٹرول کرنا اپنا وتیرہ بنایا ہوا ہے۔ وہ یہاں کے باشندوں پر ظلم کے پہاڑ توڑنے سے بھی گریز نہیں کرتی۔ لیکن بہرحال شینا یہ سب بتانے کے بعد ازراہ تشفی مجھ سے آخر میں بولی، ہمیں آسامی باشندوں یا ان کے گوریلا گروپ الفا سے کوئی خطرہ نہیں ہوگا۔ بھارتی اہلکاروں کی اور بات ہے، اس سلسلے میں ہمیں مدد مل جائے گی۔ اس کی بات سن کر میں قدرے تسلی سے مسکرایا، وہ بھی مسکرائی۔ کھانا ہم کھا چکے تھے، میں نے اسے آرام کرنے کا کہا اور وہیل کے قریب آ گیا۔ وہ کیبن کی دیوار سے لگے چوبی بیڈ پر دراز ہو گئی۔ ہمارا آبی سفر جاری تھا، دریا پرسکون انداز میں بہ رہا تھا۔ کوئی لنک کینال یا نہر بدل نہ پڑتی تو کبھی پانی کا رخ مخالف سمت ہو جاتا تو کبھی متوازی ہو جاتا۔ اس وقت پانی مخالف سمت پر نہیں تھا، ہوتا بھی تو کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ ہماری کشتی میں انجن نصب تھا۔ وہ پانی کاٹ کر آگے بڑھتا رہتا، لانچ مناسب رفتار سے آگے بڑھتی رہی۔ میں وہیل کے سامنے والے قدرے اونچے چوبی اسٹول پر بیٹھا رہا۔ میرے ارد گرد دریا کے دونوں کناروں پر ویران اور تاریک جنگل تھا، جھاڑیاں تھیں، گھاس کے میدان بھی تھے، کٹاؤ بھی آ رہے تھے جنہیں کاٹتے وقت کشتی کبھی کبھی بالکل کنارے سے آن لگتی اور میں وہیل گھما کر کشتی پھر درمیان میں لے آتا۔ برف پوش پہاڑیوں کے سلسلے بہت دور ہو گئے تھے، اب جنگل کی اوٹ سے خشک اور کبھی ہریالی والی چٹانوں کی جھلک نظر آ جاتی۔ الیکٹرک انجن والی لانچ ہو یا بھاپ کے انجن والی کشتی، دونوں میں کمپاس اور نقشے جیسی چیزیں موجود ہوتی ہیں۔ شینا سے میں نے بھی کمپاس اور نقشہ سمجھنے کی کوشش کی۔ میں اسی رہنمائی میں کشتی آگے بڑھائے چلا جا رہا تھا۔ کئی جگہوں پر لنک ٹو لنک آبی گزرگاہیں بھی نظر آئیں۔ شینا 2-3 گھنٹے آرام کر کے جاگ گئی اور اس نے مجھے سونے کا کہا۔ نیند سے میرا بھی برا حال ہو رہا تھا، میں اس کی جگہ جا کر بیڈ پر دراز ہو گیا۔ آنکھ کھلی تو ایک خوشگواری کا احساس ہوا۔ کشتی رکی ہوئی تھی، انواع و اقسام کے آبی اور جنگلی چرند پرند کی خوش الحانی میرے کانوں میں رس گھولتی محسوس ہوئی۔ نتنوں سے آبی اور جنگلی خوشبو ٹکرائی۔ میں اٹھ بیٹھا، صبح دم بیدار تھی۔ کشتی کنارے سے لگی دکھائی دی۔ شینا نہر کے کنارے بچھی گھاس پر مجھے بیٹھی نظر آئی۔ اس کا اوپری جسم برہنہ تھا اور وہ اپنے پہلو کے زخم پر کسی جڑی بوٹی کا لیپ لگانے میں مصروف تھی۔ اس کے شباب کی تابانی دیکھ کر میں چند ثانیوں کے لیے مبہوت سا ہو کر رہ گیا۔ چمکتی دھوپ میں اس کے کندنی بدن پر جیسے باہر اتر آئی تھی۔ میں کشتی کے چھوٹے سے ڈیک پر آن کھڑا ہوا۔ شینا کو قدرے بہتر پا کر مجھے خوشی ہوئی کہ وہ اب صحت یاب ہونے لگی تھی۔
اچانک میں نے محسوس کیا کہ دریا کا پانی اب مخالف سمت پر تھا، یقیناً اب صبح تک کسی دوسری آبی گزرگاہ میں داخل ہو چکے تھے۔ تم بھی یہاں آ جاؤ، موسم بہت اچھا ہو رہا ہے۔ اس نے مجھے دیکھ کر آنکھ لگائی اور ہاتھ کا اشارہ کیا۔ میں نے کشتی سے کنارے پر چھلانگ لگائی۔ کنارے والی گھاس شاید گیلی تھی، میرا پاؤں رپٹ گیا اور میں لڑکھڑاتا ہوا اس کے پاس ہی جا پڑا۔ وہ نقرئی انداز میں ہنس پڑی۔ اس کے پرشباب بدن کا قیامت خیز نظارہ میری آنکھوں کے بالکل سامنے تھا، اور یہ فاصلہ اس قدر قریب تھا کہ بے اختیار جی چاہا اس سے لپٹ جاؤں۔ میں وہاں سے نظریں ہٹا کر اس کے زخم کو دیکھنے لگا جو کافی بہتر نظر آ رہا تھا۔ ہم پناکھا کینال پر ہیں، اس نے بتایا۔ اس کے بعد اس نے قریب گھاس پر رکھی مختصر سی پوشاک اٹھا کر پہن لی۔ میرے اندر کا تلاطم بھی ذرا پرسکون ہوا۔ اچھا، میرے منہ سے مسرت تلے برآمد ہوا۔ تو کیا ہم بھوٹان میں داخل ہو چکے ہیں؟ ہاں، وہ بولی، بلکہ اگلے چند گھنٹوں میں ہم انڈین ریاست آسام کی ایک آبی گزرگاہ میں داخل ہو جائیں گے، لیکن اس سے پہلے ہمیں بھوٹانی سرحدی قصبے پومک میں رکنا پڑے گا۔ اس کے بعد ہمارا سفر رانگا ماٹی کے لیے شروع ہو جائے گا۔ شینا نے مجھے جیسے مزدہ جاں فضا سنا دیا۔ اگرچہ ابھی 2 اہم مراکز سے گزرنا باقی تھا، لیکن منزل مقابلتاً قریب ہو گئی تھی۔ ہم نے قریبی چشمے سے پانی پیا، جنگلی پھل اور کچی سبزیاں توڑ کر کھائیں، تھوڑا آرام کیا، پھر کشتی کی تھوڑی بہت ٹھوکا ٹھاکی کی۔ اس کے بعد اگلے پڑاؤ کے لیے روانہ ہو گئے۔ شینا کے مطابق ہمیں دوپہر تک پومک پہنچ جانا تھا۔ گویا وہاں تک ابھی ہمیں کم و بیش 4-5 گھنٹوں تک کا سفر درپیش تھا۔ شینا نے جنگلی جڑی بوٹیوں سے اپنے زخم پر لگانے کے لیے تیار کر رکھا تھا، جسے اس نے ایک بڑے سے جنگلی پتے میں لپیٹا ہوا تھا۔ اس کی حالت کافی بہتر تھی۔ وہ چہل قدمی کے انداز میں کچھ چلنے پھرنے کے قابل ہو چکی تھی۔ میں وہیل پر موجود اسٹول پر بیٹھا تھا، میرے عقب میں شینا بیڈ پر لیٹی تھی۔ کشتی کی چمنی سے دھواں نکل رہا تھا، اور وہ اگلے 2 گھنٹوں بعد دریائے پومک میں بخیر و عافیت داخل ہو چکی تھی۔ وہ چھوٹی سی بھوٹانی بستی پومک ابھی 1-1.5 گھنٹے کی مسافت پر تھی۔ اس دریا کا پارٹ زیادہ چوڑا نہیں تھا، کسی ازدہے کی طرح بل کھاتا جنگل اور سرسبز پہاڑیوں کے درمیان سے گزر رہا تھا۔ فضا میں عجیب سی آبی اور جنگلی نباتات کی باس رچی ہوئی تھی۔ خوشگوار دھوپ نے اس پورے نہری اور جنگلی ماحول کو دل فریب بنا دیا تھا۔ ہماری کشتی مخصوص رفتار سے آگے بڑھتی رہی۔ نصف گھنٹے کا سفر ہو چکا تو کشتی ایک دم جھٹکے کھانے لگی۔ میں چونکا، پھر بوائلر روم کی طرف دوڑا۔ وہاں سے دھوئیں کے بادل امڑ رہے تھے، بہت گرمائش ہو رہی تھی اور انجن جیسے ابلا جا رہا تھا۔ شیں شیں کی سیٹی جیسی آواز بجنے لگی۔ میں نے گرم انجن کو بند کر دیا، دھواں اٹھنا کم ہونے لگا۔ سیٹی کی آواز مدھم ہو گئی، پھر کچھ سکون ہو گیا۔ کشتی کی رفتار کم ہو گئی، وہ اب تیرنے لگی۔ میں نے فوراً بیچ دریا میں لنگر ڈال دیا۔ اس کے بعد میں نے پریشر چیک کیا، وہ اوور ہو گیا تھا۔ کوئل ایئر پریشر میں خرابی پیدا ہو گئی تھی، اسی سبب اسٹیم ڈرم متاثر ہوا۔ اگر میں انجن بند کرنے میں مزید دیر لگاتا تو انجن کو آگ لگ جاتی۔ کیا ہوا؟ اچانک عقب سے شینا کی آواز ابھری، وہ بھی میرے پیچھے چلی آئی تھی۔ میں نے گہری سانس لی اور سیدھا کھڑا ہو گیا۔ انجن میں خرابی ہو گئی ہے۔ اوہ، اس کے منہ سے بے اختیار نکلا، انجن جل گیا ہے۔ اس نے سیاہ پڑے انجن کو دیکھا۔ لگتا ہے ایسا ہی کہ تم دیکھ سکتے ہو؟ مجھے ایسا کوئی تجربہ تو نہیں، میں نے کہا۔ بہرحال دیکھتے ہیں، ذرا ٹھنڈا پڑ جائے تو کوشش کرتا ہوں، ابھی تو انڈے کی طرح ابل رہا ہے۔ ہم چھوٹے سے ڈیک پر آ گئے۔ بیچ دریا میں کشتی رکی پانی کے بہاؤ پر ہلکورے لے رہی تھی۔ کافی دیر بیت جانے کے بعد میں نے انجن کا معائنہ کیا۔ سچی بات یہی تھی کہ میری کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ ایئر پریشر ڈائل تک سیاہ پڑ چکا تھا، کوئی چیز ان بیلنس ہو گئی تھی۔ میں ٹول بکس سے اوزار نکال کر انجن کی وائرنگ وغیرہ چیک کی تو وہ سب جل کر سیاہ پڑ چکی تھی۔ ختم ہو گیا انجن، میں نے اعلان کیا۔ شینا کے چہرے پر تشویش کے آثار نمودار ہوئے۔ وہ بولی، جس سے تم نے کشتی خریدی تھی اس نے پرانے انجن والی کشتی تمہیں فروخت کر دی ہوگی۔ کیا کہہ سکتے ہیں؟ میں نے کندھے اچکائے۔ اب مجھے بھی اس کا کوئی تجربہ تو تھا نہیں۔ پھر چند لمحے توقف کے بعد شینا سے پوچھا، کیا پومک پہنچ کر اس سلسلے میں ہماری کوئی مدد کر سکتا ہے؟ ہاں، وہاں ہمیں ہر قسم کی مدد مل سکتی ہے، لیکن وہاں تک جایا کیسے جائے گا؟ ابھی تو گھنٹے بھر کا سفر باقی تھا۔ کشتی کو چپوؤں کے ذریعے چلانے کی کوشش کرتے ہیں، میں نے تجویز دی، لیکن دریا کا پانی مخالف سمت پر ہے۔ یوں بھی تم اکیلے اس کشتی کو چپو کی مدد سے چلا بھی نہیں سکتے۔ میری حالت بھی ایسی نہیں، اس کشتی کو کم از کم 4 افراد ہی چپوؤں سے چلا سکتے ہیں۔ اس کی بات صحیح تھی، میں نے اس پر غور ہی نہیں کیا تھا۔ میں نے کہا، کشتی کو چھوڑ کر دریا کنارے پیدل پیدل چلتے ہیں، یہی کرنا پڑے گا۔ لیکن وہ کچھ کہتے کہتے رکی۔ لیکن کیا؟ میں نے دیکھا اس کے چہرے پر الجھن امیز پریشانی کے آثار مترشح تھے۔ وہ بولی، یہ سارا جنگلی علاقہ ہے، ہمیں پومک پہنچنے میں خاصی تاخیر ہو سکتی ہے، پھر مجسمہ بھی ساتھ ہے، وہ میں اٹھا لوں گا۔ راستے میں رات پڑی تو کہیں پڑ کر سو جائیں گے، اس کے سوا ہمارے پاس اور کوئی چارہ نہیں ہے۔ میں بھی اسے البرٹ وغیرہ کے خطرے سے بھی باخبر کرنے والا تھا کہ اچانک فضا میں گڑگڑاہٹ کی آواز ابھری۔ ہم دونوں نے ہی چونک کر سر اٹھا کر کھلے آسمان کی طرف دیکھا
तो नीली वुसअतों में एक छोटा त्यारा गर्दिश कर रहा था। इसके नीचे फ्लोट लगे हुए थे, जिनकी मदद से यह त्यारा बआसानी पानी की सतह पर भी उतर सकता था। त्यारा देखकर हमारे चेहरों पर तशवीश की लहरें दौड़ गईं। मुमकिन था यह त्यारा अल्बर्ट का हो। एक आलमी गैंग का सरबराह था। इसके लिए हेलीकॉप्टर या त्यारा हायर करना कोई बड़ी बात नहीं थी। इससे हर किस्म की सहूलियात मुयस्सर हो सकती थी। खतरा सर पर मंडला रहा है, अब सोचने का वक्त नहीं रहा, कहते हुए मैं पलटा। जरूरी सामान समेटने के बाद मैंने कश्ती का लंगर उठाया, मगर पानी के बहाव के सबब मैं इसे किनारे तक लाने में नाकाम रहा। अलबत्ता एक घुमाव वाले कटाव पर मैंने कश्ती को किनारे लगाकर लंगर डाल दिया। इसके बाद हम दोनों किनारे पर उतर आए। बाद में मुजस्मा भी उतार लाया। जरूरी तो नहीं कि इस त्यारे में अल्बर्ट ही हो, शीना ने कहा। मैंने आसमान की वुसअतों की जानिब देखा। त्यारा नीची और दायरे की सूरत में परवाज करता बतदरीज नीचे आ रहा था। ये अगर कोई आम त्यारा होता तो अब तक आगे निकल चुका होता। ये लोग वही हैं और दूरबीन की मदद से जरूर इन्होंने हमें देख लिया होगा। जल्दी करो, मैंने कहा। हमने जंगल का रुख किया। त्यारे की आवाज करीब आती जा रही थी। वो एक चक्कर काटकर दरिया के पानी पर उतरने वाला था। मुझे पूरा यकीन था कि अल्बर्ट ने अपने साथियों की कुम्मक भी मंगवा ली होगी। बकौल लारा के इनके मजीद साथी इंडिया और नेपाल में भी मौजूद थे। शीना के सामने भी मैं अपने इन दोहरे तेहरे खदशात का इजहार कर चुका था। वो भी मुतवहिश नजर आने लगी। हम फिलहाल ज्यादा दूर नहीं जा सकते थे। अभी हमें फौरी तौर पर पनाह की तलाश थी। हम किनारे से दूर होने लगे। बोम्बोर्गा का बदखेत मुजस्मा मैंने कंधे पर उठा रखा था और वो बहुत वजनी था। दीगर सामान हमारा कुछ ज्यादा नहीं था, वो शीना ने संभाल लिया। हम पहाड़ियों की तरफ आ गए। मेरा इरादा जल्द ही किसी महफूज पनाह में छुपकर कुछ करने का था, जिसका मैं लाहे अमल तैयार करने लगा था। वक्त और हालात फौरी अमल दरामद का तकाजा कर रहे थे। जल्द ही एक जगह पहाड़ी दर्रे के पास हमें झाड़ियों से अटी पड़ी खो मिल गई। मैंने पहले उसे अच्छी तरह साफ किया, तसल्ली भी कर डाली कि अंदर कोई छोटा मोटा जानवर तो नहीं। इसके बाद मैंने शीना और मुजस्मे को वहीं छोड़ा। किधर जा रहे हो, शीना ने तफक्कुर से पूछा। इनका रास्ता खोटा करने, कहते हुए मैं तेजी से आगे बढ़ गया। शीना को मैंने सख्ती से ताकीद कर दी थी कि वो यहां से हिलेगी भी नहीं और मेरा इधर ही बैठकर इंतजार करे। मैं दौड़ता हुआ दरिया किनारे जा पहुंचा। छोटा फ्लोटिंग प्लेन दरिया के पानी में उतरा हुआ था और हलकोरे ले रहा था। कश्ती करीब थी और वहां मुझे दो अफराद इधर उधर आते जाते दिखाई दिए। मैं गौर से घात लगाकर इन्हें तकता रहा। फासला बहुत करीब था और मैं इनके चेहरों तक को पहचान रहा था। मुझे हैरत हुई कि वो दो अफराद जो कश्ती के अंदर बाहर आ जा रहे थे मेरे लिए अजनबी थे, लेकिन जल्दी उकदा खुला कि वो इनके ही आदमी थे, क्योंकि चंद लहजे बाद ही मुझे त्यारे के अंदर से एक आदमी जो छलांग लगाकर कश्ती में आया था, इसे देखते ही मेरे दिल की धड़कनें तेज हो गईं। वो और कोई नहीं, अल्बर्ट था। फिर मुझे जल्द ही उसकी गर्लफ्रेंड मैगी भी नजर आ गई। वो फ्लोट पर अचानक ही उभरी थी, शायद दूसरी जानिब से नमदार हुई थी। फिर वो दोनों भी कश्ती के अंदर आ गए। इसके बाद अल्बर्ट ने अपने दो साथियों से कुछ कहा। इन्होंने मोदबाना अंदाज में सर हिलाए। त्यारे के अंदर से दो लंबी नालों वाली गन्ने निकाली गईं और कश्ती से निकलकर किनारे पर आ गए। अल्बर्ट ने पिस्तौल निकाल लिया था। मैगी अभी खाली हाथ थी, ताहम ये नहीं कहा जा सकता था कि वो गैर मुसल्ला होगी। हथियार उसने भी अपने लिबास या जैकेट में छुपा रखा होगा। वो करीब आ गए। कश्ती खराब होने की सूरत में वो दोनों रुक गए होंगे। फिर हमारा त्यारा देखकर इन्होंने जंगल की राह ली। हमें इनका पीछा करना चाहिए, अल्बर्ट उनसे कह रहा था। वो करीब आने लगे। किनारे पर इसके दोनों साथी झुककर हमारे कदमों के निशानात देखने की कोशिश में मसरूफ हो गए। मेरे असाब यकलख्त तन गए। एक और भयानक मुकाबले का सीन मेरी राह तकने लगा था। अल्बर्ट ने इंडिया या नेपाल से अपने जिन दो साथियों को कुम्मक के तौर पर बुलवाया था, यही दोनों चार्टर त्यारा लेकर फौरन तसांगपू पहुंचे होंगे और फिर वहां से बगैर वक्त जाया किए सब रवाना हो गए होंगे। सूरत हाल खासी गंभीर हो गई थी। सहराई उकाब का सरबराह बम्बोर्गा के मुजस्मे के हसूल के लिए खुद मैदान में उतरा हुआ था, जिससे मुजस्मे की इनकी नजरों में अहमियत का अंदाजा बाखूबी खो रहा था। वो चारों हमारे कदमों के निशानात जांचते हुए बढ़ने लगे। इनकी ये पेशकदमी इन्हें इस खो तक पहुंचा सकती थी जिधर मैंने चीना को मुजस्मे समेत छुपा रखा था।